बलोच यकजहती कमेटी की मरकजी ऑर्गेनाइज़र डॉक्टर महरंग बलोच और सिबगतुल्ला शाह जी आज 26 नवंबर को गवादर से तुरबत पहुंच गए। दोपहर को केज बार रूम में वकला के वेलकम प्रोग्राम में शिरकत की। प्रोग्राम में डॉक्टर महरंग बलोच और सिबगतुल्ला बलोच ने वकला से खिताब करते हुए कहा कि बाज में नतवारा और माँ यक पहलिए भी लूटा कि बिगिन दी मना वद्द सरा सर बुअगिया एदा भले आंचू के आउदा आंची लाते आलात क्रिएट कनक बुता कि मैं दरायक नबू वद्द सरा और खिताब आमा के शर्फ शुमा मरा दाता ये शर्फ हकीकतन परचे के मर्ची बलू चागिरदा मा गिंदी आइए तू का माँ अमा इंसानी क्वालिटी अनश दूर तिर बुआनी मैं तहा गूशदारों की मर्दम सक कम बुतगा एबिचुअल लफ्ज शाजिया इस्तेमाल को यही यक दर्दनाक की चीज़ें कि माँ जुल्म बर्दाश्त कनक आदत जुड़ बुता में भाई दे मबुत्ते इंसान की अशरफुल मखलूकात गुशक बुता उपादा बलूच की वती ज़मीन नसरा निश्ता वती वसाइलानी वत वाजाई अंगाई वड़ी बज़गी जिंदगी को आजी नंगाई उपादा राह देगे नीस्ते मसरकत में इंसान वदी के पैदा बीते आइए मस्तरे अमा के जोद बीते आइश बीते क्या बेजा क्या ये जिंदगी मकसद चाहिए अब अच्छा जिंदगी इच आगिर दे तू का आके हमारा रोल प्ले करना का अच्छी है और चुना ये जिंदगी है वह एक ऐवानी भी जिंदगी आबी वती लापे पुरकना के वस्तवार तो वस्बी आयर भी खानदानी अस्ती भले इंसान ये दुरुस्ती चीज़न अशरफुल मखलूकात ये बुता क्या एनवायरमेंट के मुताबिक न चली भले एनवायरमेंट आइए मॉडिफाई कुता आइया चागिरदे चलाने के वस्ता रूल्स रेगुलेशन आर्तगा उमा सरपद बा मर्ची हर बलोच की बलूचिस्तान तू का जिंदगी आइए जिंदगी है यक्के मकसद है आ मकसद है कि मैं गशा मैं अमा इंसानियत की पुलक बुता अमा इंसानियत अमा वापस पच बगिरे मैं मर्दुम की जुल्म तो का जिंदगी कनगानी आदत जुड़ बुता माना बगुशी ई जिंदगी नहीं कि माँ उशमा कनगानी जिंदगी वो देखे चीज दे कि माँ उशमा अंगा अमा जिंदगी कनगे अमा हक्कश मा महरूम कनक बुता वायलेंस तशद्दुद असक्की खतरनाक की चीजें ये वजह गुशक बीते क्या दो दारी तलवार नहीं तो वद्दे यक कब्जगीरे रियासत वदे यक भी उलामरा जनते अतना आयर जनगा नहीं बल्कि आइए गुमा अवार बंदों के अमा आइडेंटिटी के आयर गोने अमाई दुरुस्तनी इंसानियत आयश को लगाए नु वायलेंस पद कि हम एक जनरेशन पैदा बीते आइए सरा मस्तरे जिम्मेदारी ये कहती क्या ये वायलेंस खत्म बेका वो बलूच तहरीक है अमा लूट की बुनियादी माउशमा ये सरा गप कना एक सियासी लूटी बुता आ सियासी लूटी बुता कि माँ ये जमीनता निश्तगा 1000 साल है निश्तगा तयश पेसर निश्तगा ये जमीन मनी है ओ बेगिन दे माँ वदे अहमद यार खान है हमें गप्पे सरा बरी बरी डिबेट कने गुशे की गलत कुतगे पाकिस्तान और परचा सूर दातगे कि वती रियासत तब चलाइनी भले अमले पुश्ता भी बलूचे यक नेशन बुआ गए हमारे क्लेम या गेश्तर भी क्या यक नेशन ही बुता आइए ए ची न बुता कि मनी हमसाया यक मुल्क के जुड़ बुता मन आइए सरा कब्जा बिकनी आइयर बुपरूशी आइए कौम या बड़ा वजूद दाश्तग यामी वजह सा हाँ हेल्पफुल बुता नो के वजूद आतक के बरतानिया रियासत है नो एदा ये दुरुस्त चीज़ानी सरपद बुआ सख्त बात जरूरी है परचा के माँ की शुमे देमा निश्तगा माँ महसूस कना माँ ये काबिल नया मन ये कच्चे निस्ते परचा के शुमा मने देमा निस्ते शुमा द्रा जानकार है वती फील्डा ने तू का प्रोफेशनल है माहिर है यक चीज़ है कि मन महसूस कनागा आइशे कि मैं चागिर दे दीम रवी अवस्था अमा की प्रोग्रेस से यक अड़ान दे अस्ते अड़ान देशी कि मैं वानिंदगी मर्दम
میں لائے کہ مردما کانشیسلی سرنڈر کتا آ سرنڈر کی ودے میں میڈیا تو کا گندن نے کہ لاتے ہما سیم فیسز آ ریپیٹ با اتیارا ایر کنا پدا دومی نے مگا پدا کایا پدا اتیارا ایر کنا آ سرنڈر نہیں سرنڈر ایشین کی تو بینگ اے کانشیس سول تو پیدا بوتے ہے زمین نے تو کا آئی اشپد تو چارے کہ تئی زمین نے تو کا چی بوا گئے وٹ از یور رول تو رول مارت آ رول مارا گا اشپد تو ریسپانسبل کانشیس بینگ وڑا ایکٹ کرنا نہیں تو سرنڈر کو تا کانشیسلی تو ظلم دیما سرنڈر کو تا پدا دومی نے مگا مکایا ریزسٹنس سے سرا گپ کنا ودے کے ریزسٹنس سے گپ کہتے ریزسٹنس سے سرا ماو شما گپ کنے ماگوشی ریزسٹنس ہمائیں کہ یا تو سیاسی جد و جہد ہوا گئے یا تو یک نیمہ گیا مسلح جد و جہد ہوا گئے کتا نہیں وڑ نہیں قوم ایوڑ جوڑ نہ با قومنی جوڑش تیوڑ نہ بھی بگن دے 70 سال میں تحریک ہمیں وجہ شا دیم روی نکو تگے کہ تحریک انگا ادارہ جاتی بنیادہ مضبوط نہ بوتا تحریک تو کا میں چاگرد تو کا ہر مردمہ ای نہ جانتا کہ من چھو ریزسٹ کو تو کنی ماں شما ودے مانو راہ سر گپا تھا ماں شما مرچی نندے وتی لس مخلوق کرا اما مردم کی وادر تو کا نشتگا اما مردم کی آوارانے تو کا نشتگا ما نندے آنے سر گپ کریں کنے کلاک بندے کہ مردم ہوا اچ نہ کنا ای سکے خاموشی مردم من سرپد وہ کھنا گایا آنی مستر ریزسٹنس ایشین کہ انگا زمین سرا نشتگا یک وانندگی مردمی مرچی وتی وستا اسٹیبل لائف لوٹی آئیے وتی چی چیشی کہ من سیٹل بے باں کراچی من سیٹل بے باں اسلام آباد اگر من انگا وستے گوڑا من سیٹل بے باں ڈننا بلے بلوچے اما بزگر بلوچے اما شوان بلوچے اما مات ریزسٹنس سرا وتی انپوٹ دے گے منی کا چشی نو بینگا مطلب قانون سرا گپ کنی انو بلائیں ڈیبیٹ کنگے منی مستری چی بوتا کہ ماں شما چی کت کنی میں شما تہا ای چاگرد ایک میں ماس موومنٹ میں کنگائیں بی یو آئی سی میں مستر مقصد اشی کہ ماں یا عواما بلوچ قومر باور بدیائنی کہ ای جنگ تئی ہے ای تحریک تئی ہے تاکہ تو ایشا سرا بار نزور کامیاب نبی ای تحریک کامیابی ذمہ داری صرف جوتکارا نہیں ای تحریک کامیابی و ناکامی ذمہ داری بلوچستان سرزمینہ نشتگیں ہر بلوچے گی نو ماں ذمہ داری چون پورا گت کنا میں سرائیں ریزسٹنس مختلف محاذانی تہا بیتے اور ماں لوٹے کہ میں مردم میں چاگرد خاص کر میں انسٹیٹیوشن آنی تو کا شمع وڑے نشتگی مردم ریزسٹنس ڈیفائن کت بکنا ماں قانون سرا گپ جنی بگن دے میں ہر سرال تو کا میں ہر تقریر تو کا یا ہر بلوچ مات ودے وتی چوکے پوٹو زوریا گشی تو تی قانون مطابق سزا بدے یک درد گپی نہیں کہ یک ماتے چکر تو یک روچ 24 گھنٹے تا زورے آئیر دردناکی موت دیئے وہ پدا یک وطگڑیں کاغذ کھارے آئی دیما ارکنے بیا سائنے بکا بزورے بارے انگا سائنے کنتی مطلب ودے کے فاشسٹیں اما کے سرمایہ داریں چی بنتے ودے یک قوم یہ سرا قبضہ کنا ادرستش پیسر یک چیز کنا یک قانون جوڑ کنا قانون اسی من ترہ جنی اور یہ جنگش پد من تئی سرا ہی قانون مطابق کاروائی کنے نو اما قانون استعمال بو گئے بلوچے وستا ہمیں قانون بلوچ رائیے بلوچ مات رائیے چکا واپس نہ دا بلا ایر جنت دور دا اور ایر گوشی تو بگش کی تئی چوک دہشت گردی بوتا ہمیں قانون بلوچے اما ڈرائیور بی بی اما دو ٹائم نانے واسطہ محتاجی مات بے بنتی تی چکا ورق دات کت نہ کنا آئینا ورق دات نہ دا بلے ہمیں قانون سندہ کے سورہ بہاکا ہمیں قانون تی زرا بہاکا تی نو مرچی ہمیں قانون کارمرز بو گئے اوی شمع ذمہ داری ہے ہر انسٹیٹیوٹ تو کا نشتگی مردم ذمہ داری استے کہ آبزان کے انسٹیٹیوٹ پاکستان چھو کارمرز کنگائیں بلوچ نسل کشیا گشتر محکم کنگے وستا ماں کے نسل کشی سرا کار کنگائیں بلوچ یکجہتی کمیٹی نسل کشی سکی بلائیں ٹرمی
آئی سرا ترا ثابت کنگ لوٹی کہ پاکستان مختلف ذرائع سرا ترا چون جنگ آئے آتے اکنامک چون جینوسائڈ کنگ آئے آتے کلچرل جینوسائڈ چون بارے انفراسٹرکچرل جینوسائڈ چون کنگ آئے یہ درستین چیز قانون تابنتے اور یہ درستین چیزیں فائٹ کنگے واسطہ شمع ایکٹیو بوک سکبہ ضروری ہے منا تکلیف بھی ودے میں پروفیشنل مردوں وتی پروفیشنہ صرف روزگار ذریعہ جوڑ کنا یہ وڑ نہیں روزگار ذریعہ دیگا بازی چیز بت کنا ہر پروفیشن ہے یک بلائیں رول یستے چاگردے واسطہ شمع گشا منی دس بندی گشے بھی ہمیں سی ہر کسا ہر پروفیشنل تعلق داروں کی ہر بلوچشا کیا وتی رول بے سمجھی کیا یہ رول چھ بتکائیں چاگرد دیم روی واسطہ مرچی 26 امینڈمنٹ بوتا مرچی پاکستان بل منظور کتا کہ 90 days پریونٹیو ڈیٹینشن آکت کا لیگلائز کتا گی شر فائٹ کے کا یا کلیم ماں شما کنے کہ ماں کانسٹیٹیوشن ہے تہا سیاست کنا گئے بلے اے کلیمہ اے جد و جہدہ کہہ دیما با کہ پاکستان کانسٹیٹیوشن ہے جند اینٹی نیشن کانسٹیٹیوشن ہے جوڑی ہمیں وجہ کنک بوتا کہ دا نشتگیں آباد قومانی سرا چون ظلم کنگی آئیے وسائل لٹ پل چون لیگلائز کنگی آئیے مردمانی نسل کشی چون لیگلائز کنگی 88 قانون جندے اما 1997 کے جوڑ بوتا یہ یک منیش گشتر شما زانے کیا یہ یک شک چکا کی استے اما اینٹی ہیومنی اینٹی بلوچی بھلے آئیے فائٹ کنگے ذمہ داری شما گے وہ فائٹ کنگے مختلف پلیٹ فارم بنتے فائٹ کنگے واسطہ یک بری مستر چیزیں شے کہ اویئر کنگ اویئرنس دے میں واسطہ منی واسطہ خطرناک چیزیں شے کہ مرچی اما بلوچ مات کیا یہ گشتا یہ قانون سرا بھروسہ کتا یہ عدالت سرا بھروسہ کتا یہ جج سرا بھروسہ کتا شر رہی اگر منی چکا چیزیں کتا برو سزائے بھی دے ہمیں عدالت تہا بالاچ کے استے جنک دیتے ہمیں عدالت موجودگی ہے تو کا کے استے ہمیں عدالت کے استے مسنگ پرسن فیملیز انا مسنگ پرسن زنا انصاف دات نہ کا اور اما مات پشتا اشتت کا اچھی بکنو آئیے رکھے گشید کے قانون جندے جوڑش کیا کو تھا وہ یہ قانون ہے سارا مارا شمارا چکا فائٹ کرنے گی استے بوانی پروفیشنل جوڑ بے بلے یہ تی پروفیشنل وتی روزگار ذریعہ جوڑ مکنے بلوچرا ماہریں زانتکارانی ضرورت تستے کہ ہر فیلڈ تو کا بلوچ نیشنلزم واسطہ فائٹ بکنا ہر فیلڈ تو کا ماں گوشت نہ کنا کیا فائٹ چیئے شما کانشیس سولے شما ونتا شما فائٹ ہے وقت ڈیفائن کت کنے بس یک چیزی یاد بدارے ہر روچش کی شب بیتی اما ہر روچ تو کا یک گپ یاد بدارے کہ شما غلام ہے اور یہ غلامی یہ ختم کرنے کے واسطہ مرچی شما چی کارے کن یہ غلامی یہ ختم کرنے کے واسطہ مرچی شما پوٹینشل مرچی شما کنٹریبیوشن چی بیتا کنٹریبیوشن مزن کسان نہ بیتے کنٹریبیوشن جن صرف کنٹریبیوشن ہے باقی اے ایف آئی آر وہاں یہ چیز بہن نا سیاسی ورکر مسترے یہ کدی مارا پریشان کت نہ کنا سیاسی ورکر مسترے ذمہ داری یہ بیتے کہ یک ریاست ہے فاشسٹ ریاست ہے ہر انسٹیٹیوشن ایکسپوز بکا اور بلوچ ایک جیتی کمیٹی کامیاب بوتا بلوچ ایک جیتی کمیٹی پاکستان میں فاشسٹ ریاستی درستے ہر پالیسی ایکسپوز کوتا اور ایکسپوز کنا گا ہی مدیمہ روا گائیں بگن دے مسترے میں مرچی کے اما حق کے آپ لگ بو گائیں اما فریڈم آف ایکسپریشن ہے ما یک دومی گوشت داشت کنا گا نہیں میں تو کا مسترین گناہگار امائیں کیا پوائنٹ آف ویو اداری میں تو کا مستر چیزیں سے یک وانندہ گیا ہمیں گپا گوشی آئیے دے ماں آئیے برات جنک بنتے گوشی گپ مجا کی جنک بے میں جس کنا کہ اگر تو گپ انو نجت گوڑا تو پکا جنک بے گوڑا تی نام و نشان ختم بھی بگن دی گپ جنگشت یک کی میری دو میری 1000 میری 2000 میری بلے اگر تو گپ نہ جا گوڑا منی خیالا اے زمین کے میرا خان زمین بوتا کہ ہما روچا انگتا بلوچ 13 نومبر نندی اور ہما روچا گوازینی صرف اور صرف ہما جذبہ بوتا کہ منی زندگ بوگے واسطہ منی قوم زندگ بوگ ضروری ہے کلاو ما دات کت نہ کنا ما یک ادنائی سیاسی ورکر یا بس ہمیں گپا گشاں کہ ہمیں کہ کانشیسلی سرنڈر کتگی میں مردم ہمیں وانندگاں ایشان اشمنی دست بندی ہمیشہ کہ بزانے مرچی وتی کردہ بزانے مرچی وتی کردہ بزانے اور مرچی
बलूच हर चौक हर बजगर हर मात में गुश में सरा फोकस ही चाह रहे हैं कि मायना ची दात कने मिनतवारा बिगिन दी गप सकदराज बुता ओ इदराजियत हुका त्रानश गिस्तर मंगुशा एक गप्पे बुता ओ अगर برات यार ग्वार यार मनी गप्पे शा इख्तलाफ अस्ते आ बिल्कुल शर रहे इख्तलाफ राय बिबित्ते इख्तलाफ राय नबित्ते गुड़ा मदीम तेरा शर डिबेट या शोत न करे सलामत बात है वश बात है मिनतवार Sidrosa sari shume takbaz lak menat gwadre sangatani keche sangatani e support इसमें मदद बुता कि जियात मर्चिया माद की तकलीफी परेशानियां तो का लगते गए आम तौर एक इंसान ये किसी चीज़ की भी मर्दों में कि अस्पताल रहोगा सक तुर्सी या कि अदालत आएगा सक तुर्सी बल माँ दिए ने हंचो रिलैक्स बुता गए मैं कार में रात को तक हंची वड़िया कि मारा हेच वड़ी परेशानी न बुते माँ न जाने कि चूनिया में जमानत बुते चूनिया में दरद को वापस दास्ते गए तो दुहाश में तावन बुता इस वास्ता लफ्ज़ नहीं मन कह रहा थे मैं बयां करना वजह मेहराब साहब खुशी के निज़ामी के हराब भी गली सड़ी आए तो कबादें तब्दीली भी है इनकलाब भी है मुझसे निज़ाम उई हन्ने इन नक्शे जिंद नु हंतो साढ़े तक के बादें बदल खनक बेमा महचे जागी या हन्नु सारे वक्ता मैं हन्नु गंडुए शहीद कुता इसरार दन्नुका इसे बोर्ता दूषी शहीद कुता इसी लाश इदाचे बला है टांके मानी देमा जानक भी के बारे वल्लाहु आलम तो का आर्गन का शक बूतगान ची बूता पर बाकायदा हर वक्त तक मैं गप्पा जाने कि बलूच बेगुआ कनक भी आई आर्गन का शक बहा कनक बा ई वड़े सिचुएशन है हन्नु गुने गंडुआ बूता जनशमान के से बल्कि द्रा मालूम है कि वो अस्पताल लाश है होता पता गंडुआ लाशा फैमिली हवाला देगा फैमिली एक पार में दियन दस्तत कनगा कि पारमा दस्तत कने बाजी चीज़ानी हमराहिया एक जुमला इस्तो का एडेंगो इफार में तो का कि ये शुमारा फैमिलिया गुश्तगे बार में तो का निमश्ताई कि इसरार के जनक बूता शुमारा इसे शहीद गुशगी नहीं यकीन जुमला कुल के मन जाना वाजह जाना कि पाकिस्तानी इदारियानी दे दस्ता हर्ष बलूच जनक भी शहीद है बलूच बेगुनाह जनक भी जो जानते कि बगो शहीद नहीं तैया के तुपंग दस्ता तय शहीद है ये तो एक अजीब कॉन्सेप्ट है इसी में क्लियर करने में मौक़िफ़ हैं जिंदे ज़ात है कम अज़ कम ख्याल ही नवीशी इस्लामी रुआ गुशे कानूनी रुआ गुशे हर चीज़ से यह गंडुए के जबर शिकार बरक बुता अयो वैसे शहीद लफ्ज़ इस्तेमाल नबी खुदा टेमा इस्तेमाल भी यह इंतहाई अजीब जुमले इसको का मान है ये वड़े किस्में किस्में जुमला वड़ वड़ाई के लाशा निरंदा मरे फारमानी शिकला में दिमाग फार्म दौड़ दिया मक्सन दास्तान करें अजीब जुमला शांत का बड़े बड़े माँ यक गंडुए हिची ना कुता फार में तो का हंची चीज़ी माँ कि तो बिलेक बिदे की सारी मोजरे बुता सियाची बार ग्वादरा की जीमा सुते ग्वादरे कोटा दराएगा तक मर्ची में वापस दरती वाजा मुसलसल दुम्बा रंगीरी किस्म किस्म परेशान करना तंग करना और बार बार आनी ख्याल ही तक कि परेशान आ बारी तंग बा बारी चोन बा भले बार बार मत हम दरद करें आखिरिया ताकि तलारा तक अंग मारा तंग करने ये सिलसिला ही बूता परेशान करने के सिलसिला ही बूता भले इसके बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह लाती चीज़ों मर्दम हादत भी ना बलूच ने बाद इन चीज़ों हादत हैं लफ्ज़ दहशत गर्दी के किस तरह बारिश देने की तुरसी पंजाब तो कबूत की तुरसी या कि FIR कने तो से तुरसी पंजाब तो का बल्कि तुरसी मैं कह रहा हूँ खुदा मैं इसको यकीन नजर में सर खींचे FIR ची गोशा गुजारे चा गोशे दार कने हर चीज कने बिस्मिल्लाह बंद कने केले में डालना कर दें खुदा कि मैं कह रहा जर्रा बराबर इसी यानी एक वैल्यू हुई जर्रा बराबर कने FIR हर चीज कने बिका बलूच हम हंसी आतिया सारे कि आज सरासर गोस्ता चे जिंदा उठिया कुर्बान कनगाएं जिंदगी इंसान अच्छा ये घर ही FIR या तुरसी अच्छा बाजी चीज़ा हम सर गोस्ता कम अज़ कम ये चीज़ा दुश्मन हम बेजा ये दुश्मन रियासत हम बेजा क्या कि सरा कुर्बान कनगा हाजिर हैं अच्छे घर ही FIR या न तुरसी इसमें लक मिन्नत पदा ए ताउन लक मिन्नत कि शुमारा बार बार मैं तकलीफ कनगाएं मेहरबानी